وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوبا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عصيرا. ويوم يعظ الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. صدق الله العظيم. اور اس طرح ہم نے تمہیں آپس میں ایک دوسرے کے لیے آزمائش بنا دیا تو کیا تم صبر کرو گے؟ اور یہ حقیقت ہے کہ تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے. لیکن وہ لوگ جو ہم سے ملنے کی امید نہیں رکھتے وہ کہتے ہیں کہ کیوں فرشتے ہمارے سامنے نہیں آئے یا پروردگار ہم کو ہم نے کیوں نہیں دیکھا. بہت بڑی چیز سمجھا انہوں نے اپنے آپ کو اور سرکشی میں بہت زیادہ بڑھ گئے. یہ جس لوگ یہ فرشتوں کو دیکھیں گے تو ان کے لیے کوئی خوشخبری کا دن نہ ہوگا مجرمین کے لیے. اور اس دن تو یہ یوں کہیں گے کہ پناہ ہے پناہ ہے. اور ہم خود آئیں گے ان کے کارنامے دیکھنے کے لیے اور ان کو ہم راک بنا کے اڑا دیں گے. وہ جو اس روز جنت والے طے ہوئے وہی بہتر ٹھکانے والے ہوں گے اور دوپہر بھی ان کی ہی بہتر ہوگی. جس روز آسمان پھٹ جائے گا بادلوں سے اور فرشتے پرے در پرے آئیں گے اس روز اصل حکومت تو صرف خدا کی ہوگی اور کافروں کے لیے وہ دن بڑا بھاری ہوگا. ظالم اس روز اپنے ہاتھ کاٹ لے گا اور کہے گا کہ کاش میں نے رسول کی راہ اپنا لی ہوتی. میں برباد ہو گیا بربادی تھی میری. میں نے ان کو اپنا دوست کیوں بنایا جنہوں نے مجھے یاد دہانی کے بعد بھی بھٹکا دیا حالانکہ ہدایت تو میرے سامنے تھی. اور جو شیطان ہوتا ہے وہ تو انسان کو عین موقع پر دھوکہ دیتا ہے. اور رسول بھی اس دن یہ شکایت کرے گا کہ اے میرے خدا تھا یہ قرآن لیکن میری قوم نے تو اس قرآن کو فراموش ہی کر دیا تھا. وجعلنا بعضکم لبعض فتنہ. پچھلے ہفتے اس آیت کی تشریح کر رہا تھا کہ ہم نے تمہیں ایک دوسرے کے لیے آزمائش بنایا. ایک دوسرے کے لیے آزمائش یعنی رسولوں کا ان کے ساتھیوں کا جو ایمان ہوتا ہے اس کو آزماتے ہیں ان کے دشمن. جو بھی ان کے بس میں ہوتا ہے وہ تمام تکلیفیں دے کر کے آزماتے ہیں ان کے دشمن. اور جو رسول ہوتے ہیں وہ بھی آزمائے جاتے ہیں. ان کی صداقت ان کی سچائی حق کے لیے ان کا اشار اور قربانی اس کی بھی آزمائش ہوتی ہے. جہاں ایک طرف ظالموں کے ظلم کی آزمائش ہوتی ہے وہاں ان کے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے. کہاں تک وہ اپنے ظلم میں جا سکتے ہیں اپنے زیادتی میں جا سکتے ہیں کہاں تک اپنی کمینگی کی انتہا میں جا سکتے ہیں یہ رسولوں کا کردار آزماتا ہے. اور خدا اپنے رسولوں کی سچائی کو آزمانے کے لیے ان کے سامنے پیش کرتا ہے. دونوں کی آزمائش ہوتی ہے. یہ اپنے صداقت کی لیے کہاں تک قربانی دے سکتے ہیں وہ اپنے کفر کے لیے کہاں تک جا سکتے ہیں اپنی زیادتی کے لیے. جعلنا بعضکم لبعض فتنہ. اگر یہ ان کے ہنر کا امتحان ہوتا ہے ظالم کے تو یہ مظلوم کے سینے کا بھی امتحان ہوتا ہے کہ وہ کہاں تک تیر
زخم کھانے کے لیے تیار ہے. شاعر نے کہا نا کہ ادھر آئے ظالم ہنر آزمائے, تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. یہ دونوں کی آزمائش ہوتی ہے, یہ ان کے تیر کی بھی آزمائش ہوتی ہے, یہ ان کے سینے کی بھی آزمائش ہوتی ہے. کون کہاں تک انبیاء کرام کے ساتھ, رسولوں کے ساتھ, صحابہ کرام کے ساتھ جو کچھ بھی بیتا, یہ بھی ایک آزمائش تھی. طائف میں جو حضور کے ساتھ گزر گئی, یہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے ایک آزمائش رکھا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. نا اتنا خدا تعالیٰ بے بس نہیں تھا کہ اس کے محبوب بندے کے ساتھ یہ سب کچھ بیت جاتا. ایسا نہیں کہ اللہ کے ہاتھ میں طاقتیں نہیں ہیں, یا اللہ تعالیٰ زیر و زبر نہیں کر سکتا یا پلٹ نہیں سکتا, پر خدا دکھانا چاہتا تھا کہ یہ ہے میرا رسول, اس کو آزما لو, جس طرح چاہو آزما سکتے ہو. زخم دے کر, پتھر مار کر, ٹخنے لولہان کر کے, گھٹنے توڑ کر, جو بھی تم دکھ دے سکتے ہو, الفاظ کے, جسم کی جراحتوں کے, نفسیات کے, ہر طرح آزما لو, اور آزمائش میں کھڑا اترے, تب تو اس کے سچ کی عظمت کو پہچان پاؤ گے یا نہیں. تو یہ آزمائش کے لیے اپنے رسول کو پیش کیا, اور اس کے نتیجے میں اللہ نے کامیابی بھی عطا فرمائی. حجرت مدینہ ہوئی, اور اس کے بعد صحابہ کرام بھی آزمائش کے دور سے گزر گئے. جو کچھ بھی ان کے اوپر بیتی وہ سب آزمائشیں وہ اس لیے تھیں کہ ان کا ایمان نکھرتا تھا ان آزمائشوں میں, اور ان وہ جو ہے اپنے جو ظلم و ستم کے سارے تیر ہوتے تھے وہ اس انتہا کو, تو خدا تعالیٰ دونوں انتہاؤں کو دیکھنا چاہتا ہے. اتصبرون, تو کیا تم صبر کی راہ اختیار کرو گے؟ خدا نے یہ سوال کیا. ہم نے جو کچھ بھی ان کو عطا کیا ہے, جو نعمتیں دیں, جو مال و دولت دیا, جو ایک شاندار معیار زندگی دیا, اس کا تو وہ شکر ادا نہیں کر سکے, وہ تو شکر ادا نہیں کر سکے, لیکن کیا تم اپنے دکھوں کا صبر کر سکتے ہو؟ اتصبرون, تم یہ پارٹ پلے کرنے کو تیار ہو؟ ان کو خدا نے طاقت دی ہے, سیاست دی ہے, ان کے ہاتھ میں خدا نے پوری حکومت دی ہے, پورے سماج کا کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہے. ان ساری نعمتوں کا شکر تو وہ نہیں کر سکے, مگر تمہارے ساتھ جو کچھ بیت رہی ہے اس کا صبر تم کر سکتے ہو یا نہیں؟ اتصبرون وکان ربک بصیرا. اور اس پورے آزمائش کے نتیجہ, اس کا رزلٹ, اس کشمکش کا انجام جو ہے, اس کے لیے خدا نے, میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ جو دن رکھا ہے جنت اور دوزخ اور ٹرافی اور سزا جو رکھی ہے, اس کے بارے میں خدا تعالیٰ کہتا ہے کہ جب یہ بات رکھی جاتی ہے ان کے سامنے کہ یہ سارے فیصلے ہوں گے, تو وقال الذین لا یرجون لقاءنا لولا انزل علینا ملائکۃ ربنا, وہ لوگ جنہیں ہم سے ملنے کی توقع نہیں ہے وہ یوں کہتے ہیں, کیوں فرشتے ہمارے پاس نہ آئے, کیوں خدا خود ہمارے پاس نہ آیا؟ مطلب یہ کہ ماں بدولت کے پاس اللہ تعالیٰ تشریف لائے تو غور کریں گے, دیکھیں گے ہدایت ہمارا مسئلہ نہیں ہے, یہ اللہ میاں کا مسئلہ ہے, چاہے تو ہمیں ہدایت دے دیں. انسان کا یہ جو غرور ہے نا, وہ سوچتا ہے کہ ہدایت کی تلاش میرا مسئلہ نہیں ہے, یہ ذمہ داری تو رسولوں کی یا خدا کی یا اس کی ہے یا پہنچانے والوں کی ذمہ داری ہے, یہ میرا مسئلہ نہیں ہے, میں تو اپنے حال میں مگن ہوں, کسی کو غرض پڑی ہے تو خود مجھے آن کے در سے قرآن سنا جائے میرے کان میں, مجھے کیا مار پڑی اس کے لیے کوئی قربانی دینے کی, یہ کوئی میرا مسئلہ نہیں ہے, ان کا مسئلہ ہے, جنہیں لگی پڑی ہے قرآن شریف کا پیغام پہنچانے کی, ہو جانے, اللہ میاں خود تشریف لائے اور خود میرے مجھے شربت پلا کے گلاس چلا جائے, مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. اور نرا رب بنا, کیوں کیوں فرشتے میرے پاس نہیں آتے, کیوں خدا میرے پاس تشریف نہیں لاتا؟ ماں بدولت کرسی پر متمکن ہے, فیصلہ فرمائیں گے کہ مانے یا نہ مانے. لقد استکبروا فی انفسہم, بہت بڑی چیز سمجھا رہے ہیں اپنے آپ کو, بہت بڑی چیز سمجھ رہے ہیں اپنے آپ کو, باتا اتوبند کبیرہ, بڑی گردن اکڑ رہی ہے. سچائی آخرت دنیا میں ہمارا رویہ, یہ ہمارا مسئلہ ہے, یہ خدا کا مسئلہ نہیں ہے. اس دنیا کے ساتھ ہمارا صحیح سلوک, آخرت میں ہماری کامیابی یا ناکامیابی, یہ اللہ کا اور اس کے رسولوں کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہمارا مسئلہ ہے. یہ تو اس کا کرم ہے. یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان, تم خدا پر یہ احسان نہ جتاؤ کہ تم مسلمان ہو, یہ تجھ پر اے رسول احسان جتاتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. قل لا تمنوا علی اسلامکم, تم میرے اوپر اپنے اسلام کا احسان نہ رکھو, بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان, یہ تو خدا کا احسان ہے کہ اس نے تمہیں اسلام کی توفیق عطا فرمائی. ان کنتم صادقین, ہدایت اگر وہ بھیجتا ہے, یہ کتابیں اگر وہ نازل کرتا ہے, تو یہ خدا کا کوئی پرابلم نہیں ہے. حدیث پاک میں اللہ نے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ ساری دنیا بھی اگر اللہ سے باغی اور غدار ہو جائے تو خدا کی سلطنت میں ایک ذرے کی کمی نہیں آتی ہے. تو ساری دنیا میں اگر خدا کے سامنے سجدہ ریز ہو جائے تو اس کی سلطنت میں ایک ذرے کی اضافہ نہیں ہوتا ہے.
اللہ کوئی ہمارے ووٹوں سے الیکشن جیت کے اللہ نہیں بن گیا ہے, اس کو ہمارے اس کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اللہ کی طرف ہو گئے تو اللہ کی پارٹی بڑی ہو گئی, ایسی کوئی ضرورت نہیں. یہ ہمارا پرابلم ہے. آخرت انسان کا سب سے بڑا ٹاپک ہے, یہ سب سے بڑا ٹاپک ہے انسان کے لیے. اگر آپ کو معلوم ہو کہ آپ ایٹم بم پہ بیٹھے ہوئے ہیں کسی اور یہ پھٹنے والا ہے تو آپ کے لیے سب سے بڑا ٹاپک ہوگا نہیں ہوگا؟ یہ مگرمچھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں سمندر میں, ٹیلا سمجھ رہے تھے آپ جس پہ بیٹھے ہیں کہ شاید جزیرہ ہے سمندر میں, تھا وہ مگرمچھ جس کے سر پہ آپ بیٹھے تھے. کوئی آپ کو بتا دے تو آپ کود کے فوراً بھاگیں گے نہیں بھاگیں گے؟ کسی روز بھی اگر امریکہ کی یا ماؤنٹ پیومر سے اعلان ہو جائے کہ یہ زمین میں بلاسٹ ہونے والا ہے, پھٹنے والی ہے زمین 20 منٹ کے بعد, تو ہم سب کا سارے موضوع وہی ہو جائے گا؟ نہیں ہو جائے گا. سارے موضوع ختم ہو, اسکائی لیب گرنے کی بات آئی, سارے ٹاپک ختم ہو گئے. اسکائی لیب کا ٹاپک بن گیا نہیں بن گیا؟ یہ زمین جس پہ آپ بیٹھے ہیں یہ بھی بلاسٹ ہونے والی ہے. یہ ہمارا سب سے بڑا ٹاپک ہے, یہ زندگی کا ہمارا سب سے اہم مسئلہ ہے آخرت. اور اس اہم ٹاپک کے ہوتے ہوئے لوگ کیسے اپنا لیتے ہیں چھوٹے چھوٹے ٹاپک, گھنٹوں ایسے موضوعات پر جن سے نہ دنیا کا کچھ ملنے والا ہے نہ دین, اپنا کیسے وقت ضائع کر لیتے ہیں وہ, یہ فکر, اس موضوع کی فکر نہیں ان کے سامنے, یہ پرابلم نہیں ان کے سامنے. کل کس کی سرکار بنے گی, پلکر پرسوں کس کی سرکار بنے گی, یہ ٹاپک ہیں لوگوں کے سامنے. یہ سارے ٹاپک ہوتے ہیں لوگوں کے سامنے, یہ اچھا ہے وہ برا ہے, اس کی اچھائی اس کی برائی, اس کے کمزور پہلو اس کے طاقتور پہلو, یہ نیتا وہ نیتا, اس پہ گھنٹوں مونڈے آباد ہوتے ہیں, گھنٹوں حقے تازے ہوتے ہیں. سب سے بڑا ٹاپک یہ ہے انسان کے, سب سے بڑا ٹاپک یہ نہیں ہے. جب آدمی کے سامنے ایک کتاب زندگی کھلے گی تو اسے معلوم ہوگا کہ کتنے حقیر موضوعات پہ اپنا وقت ضائع کرتا رہا. آدمی کا مین ٹاپک ہے یہ, میرا انجام کیا ہوگا ہمیشہ کا نہیں, اور آخرت ہے. یہ زمین جس پہ ہم بیٹھے ہیں نا, یہ ایک بہت بڑا ایٹم بم ہے جو پھٹنے والا ہے, کسی وقت بھی بلاسٹ ہو سکتا ہے, اور ہم سب کی ساری کارنامے کارگزاری تو یہ سب سے بڑی چیز ہے یہ. لیکن جنہیں اللہ کے پاس جانے کی توقع نہیں, ان کو فرصت مل جاتی ہے ادھر ادھر کی باتیں ہانکنے کی, ادھر ادھر کے موضوعات کو تلاش کرنے کی. خدا نے فرمایا, بڑی چیز سمجھ رہے ہیں اپنا, لقد استکبروا فی انفسہم وعتوا عتوا کبیرا. اللہ میاں کو بلانے کا مطالبہ ہے, اللہ کو تو کیا دیکھیں گے, یہ فرشتوں کو بھی نہ دیکھ پائیں گے. یوم یرون ملائکۃ لا بشرا, جس روز خدا کے فرشتے بھی ان کے سامنے آئیں گے وہ بھی ان کے لیے کسی خوشخبری کا دن نہ ہوگا. لا بشرا یوم یذل المجرمین, ان کے لیے خوشخبری کا دن نہ ہوگا. وہ بیقولون حجرا محجورا, اور ساری اکڑ نکل جائے گی, فوفا نکل جائے گی, ساری بولی بدل جائے گی. اس روز معاف کر دے اللہ, معاف کر دے. اس دن تو یہ ہوگا, پھر آج کہہ رہے ہیں آجا اللہ میں ہمارے پاس, کل کو کہیں گے جھک کے معاف کر دے, ساری بولی بدل جائے گی. ٹائم کے ساتھ بولیاں بدل جاتی ہیں. اقدار کی جب ہوا نکلتی ہے تو آدمی زمین پہ آ جاتا ہے. کل تک جو چیف گیسٹ تھے وہ برے لگنے لگتے ہیں, کل تک جو برے لگتے تھے وہ بھیا ہو جاتے ہیں. وہ تو پھوپا جو ہوتی ہے نا آدمی کی, جب گردن کے سریے نرم پڑتے ہیں تو اس بولی بدل جاتی ہے. تو وہاں جا کر سب کی بولیاں بدل جائیں گی اور کہیں گے کہ غلطی ہوئی ہم سے, پناہ ہے ہماری, معاف کر دے ہمیں اللہ. یقولون حجرا محجورا وقدمنا الی ما عملوا من عمل, ہاں ہم آئیں گے, ہمیں بلاتے ہیں تو ہم آئیں گے, ضرور آئیں گے. قدمنا الی ما عملوا, ان کے سارے کارنامے دیکھیں گے ہم, سارے عظیم پروجیکٹ, سارے منصوبے جس میں ان کے ذہن, فکر, صلاحیتیں تاب و تمام تمام زندگی لگتی رہیں, دیکھیں گے ہم سب. عمل ان بولا قرآن کریم نے, جب حالت نکرہ میں کوئی چیز آتی ہے تو اس میں عظمت کا پہلو آ جاتا ہے, یعنی کارنامے, کام نہیں بلکہ کارنامے ان کے ہم دیکھیں گے. عمل کہتے ہیں کام کو, مگر جب عملین کہا نکرے میں تو ہو گیا کارنامے. بڑے بڑے پروجیکٹ, بڑے عظیم منصوبے, بڑے جو آسمان میں تیر لگائے ہیں انہوں نے, جو تھگڑی لگائی ہے آسمان میں, سب دیکھیں گے ہم ان کو, ساری چیزیں دیکھیں گے کیا کار کر کے آیا دنیا میں, ضرور دیکھیں گے. ہم کو بلا رہے ہیں تو ہم بھی آئیں گے اور دیکھیں گے, انسپیکٹ کریں گے, دیکھیں گے. فجعلناه هباء منثورا, اور یہ مٹی کے گھروندے اور یہ غبارے ہوا بھرے ہوئے, ایک ہی پھونک میں اڑا دیں گے ہم. انسان کا کارنامہ عمل عمل کیا ہے, اگر اللہ کی رضا کا جذبہ پیچھے نہ ہو تو انسان کا کوئی بھی عمل عظیم نہیں ہے, کوئی بھی عمل عظیم نہیں ہے. آدمی کچھ بھی کسی کے لیے کچھ نہیں کرتا, آدمی ہر کچھ اپنے لیے کرتا, سب کچھ جو کچھ بھی کرتا, کوئی کام عظیم نہیں ہے انسان میں. یا تو اپنی پبلسٹی کے لیے کرتا ہے آدمی, یا اپنی ذات کا حصہ بنانے کے لیے کرتا ہے آدمی. اس دنیا میں اگر خدا کی رضا کسی کام میں شامل نہیں ہے یہ جذبہ, تو دنیا میں کوئی کام بھی عظیم نہیں ہے.
ہر عظمت جو آتی ہے وہ صرف اللہ کے لیے کر رہا ہوں میں یہ کام، صرف اس چیز سے آتی ہے، ورنہ تو پبلسٹی ایکسپینڈیچر ہے۔ سگریٹ کی کمپنی بھی بڑا زبردست اشتہار لگاتی ہے 1000 روپے لگا کر، تو کیا بہت بڑھیا کام کرتی ہے؟ نہیں، اپنے لیے کر رہی، سگریٹ بیچنے کے لیے کر رہی ہے۔ آپ یہ تو کہتے ہیں اپنے لیے کر رہے ہیں، ہر ایک آپ کا دل جانتا ہے کہ جو کچھ بھی کرتا ہے، چاہے وہ کتنا بھی کہے کہ ان کی کامیابی آپ کی کامیابی ہے، لیکن آپ جانتے ہیں یہ تو اسی کی کامیابی ہے، یہ تو مجھے بے خوب بنا رہا ہے۔ آپ خوب، آپ کا دل خوب جانتا ہے، چاہے وہ کتنا بھی نعرے لگائے، یہ آپ کا دل جانتا ہے۔ اس دنیا میں کوئی بھی کام عظیم نہیں ہے اگر وہ صرف اللہ کے لیے نہیں ہے، ورنہ ہر کام تو اپنے لیے ہے، ہر ایک کا۔ تو سارے کام جنہیں آج دنیا میں عظیم مانا جا رہا ہے، وہ سب پھونک، ہوا منصورہ، ریت، اڑتی ہوئی دھوپ میں ریت جو ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں ہوا، وہ ہے صرف بے عمل، بے قیمت، بے وزن، اس کا کوئی وزن نہیں ہوگا، ہمارے کسی شمار میں نہیں ہوگی، وہ کسی میزان میں نہیں تولیں گے۔ فجعلنا ہوا منصورہ، یہاں جو لوگ بے قیمت ہیں، بے قدر ہیں، یہاں آج جن کی کوئی قیمت نہیں ہے، سماج کے دھتکارے ہوئے کوڑے دان میں پڑے ہوئے لوگ ہیں، جنہیں کوئی پوچھتا نہیں ہے، کوئی تو تردھو نہیں ہوتی ان کے لیے، کوئی جھاڑو نہیں لگتی ان کے لیے، اس روز اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقر و احسن مقیلا، اس روز جن کے لیے خدا نے جنت کا فیصلہ کیا، کامیاب صرف وہی ہوں گے، اور بہترین دھوپ بھی وہی گزاریں گے جو زندگی کی دھوپ سہتے سہتے مر گئے اللہ کے لیے، قربانیوں کی جد و جہد کی زندگی جنہوں نے گزاری یہاں پر، اور جن کا کوئی مول یہاں نہیں تھا، اور سوسائٹی میں جن کی کوئی قیمت نہیں تھی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، وہ لوگ جنہوں نے بات کی تو سنی نہ گئی، محفل میں بیٹھے تو پیچھے بٹھائے گئے، شادی کا پیغام دیا تو قبول نہ کیا گیا، لیکن وہی لوگ خدا کے ہاں قیمت پائے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بائبل میں فرمایا، وہی جسے معماروں نے جس پتھر کو اٹھا کے پھینک دیا نالی میں، آخر وہی کونے کا پتھر بن گیا، وہی جن کی کوئی قیمت دنیا میں نہ تھی۔ خدا فرما رہا ہے اس روز وہ پوزیشن پلٹ جائے گی، اس روز جو آج تک بے قیمت تھے ان کے چہرے شاداں فرحاں، وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، ایک دم شاداں فرحاں ہو جائیں گے، اور جو بہت چمکتے ہوئے چہرے تھے وہ ایک دم سیاہ کالونچ ہو جائیں گے، منسٹری بدل جائے گی، یہ ہو جائے گا نا، وہاں تو پلٹ جائے گی ساری، اقدار ہی پلٹ جائے گا، چہروں کے رونق آبتاب بدل جائے گی۔ اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقر و احسن مقیلا، اور دوپہر بہتر انہی کی ہوگی، آج واقعی وہ دھوپ زندگی کی گزار کے آئے وہ لوگ۔ صحابہ کرام کے پس منظر میں اللہ تعالیٰ یہ بات فرما رہا ہے، کتنی چوٹیں، کتنی ماریں کھائیں، کتنے زخم کھائے، کیسے پتھروں پہ گھسیٹے گئے، کیسے ریتوں پہ گرم جلائے گئے، چیتروں میں زندگی گزار گئے، اور ان شہنشاہوں نے ان کے ساتھ کیسے کیسے مذاق اڑائے، ان کے یہ کامیاب سمجھے جا رہے تھے، وہ ناکام سمجھے جا رہے تھے، پر جب حالات بدلے، حالات بدلے، تو پھر یہ لوگ اللہ کی رحمت کے سائے میں تھے، اور وہ لوگ جو ہے برباد تھے، ایک دم صورتحال بدل گئی، سچویشن چینج ہو گئی، لوٹ پلٹ ہو گیا پورا، تلک الایام یداولھا بین الناس، ایک دم لوٹ پلٹ ہو گیا۔ یہ کتنا عجیب منظر ہے جو قرآن کریم پیش فرما رہا ہے، کتنا عجیب۔ ہم سوچیں ہم کہ اس روز جب وہ لہو اور آنسو میں ڈوبے ہوئے جسم، وہ صحابہ کرام، وہ اللہ کے نیک بندے، وہ صدیقین، وہ شہداء، جب خدا کی رحمت کے چھاؤں میں ہوں گے، اس وقت، اس دھوپ میں، اس کڑکتی دھوپ میں، ہم کہاں ہوں گے سو، ہم کس حال میں ہوں گے سو، ہم نے کیا کیا خدا کے لیے؟ ہم تو اتنا بھی نہیں کر سکے جتنا ایک کتا ہڈی پھینکنے والے کے لیے کرتا ہے، یہ جتنا ایک گھوڑا اپنے مالک کے لیے کرتا ہے، ہم تو اللہ کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکے۔ ہم نے کیا ان قرآن کی آیتوں سے وہ راز پائے جن کو ماننے کے بعد آدمی کے لیے دکھ اور سکھ بے معنی ہو جاتے ہیں، بالکل زندگی کے، زندگی بے حقیر ہو جاتی ہے اس کے سامنے، زندگی کوئی مفہوم نہیں رہتا۔ کیا پایا ہم نے، کیا حاصل کیا؟ سوچ میں، اعمال میں کوئی تبدیلی لائے ہم؟ اپنا رول طے کریں ہم کہاں کھڑے ہوں گے اس روز۔ دو صفحے ہوں گی، ایک وہ جو اللہ کی رحمت کے چھائے میں ہوں گے، اور ایک وہ جو اس خدا کی رحمت اور یعنی عذاب میں دھوپ میں کڑکتے ہوئے وہ چہرے، جن کے چہروں پہ کالوچ ہوگی، وہ ابو جہل، وہ ابو، وہ عقبہ بن معید، وہ دشمنان خدا، فرعون، حامان اور شداد، ایک وہ جو اللہ کے عذاب کے مستحق، جہنم میں جانے کی لائن لگی ہوئی ہے، اور ایک وہ جو اللہ کی رحمت کی چھاؤں میں جانے کے لیے، ہم کون سی لائن میں ہوں گے؟
किधर वाली लाइन में होंगे, इसका फैसला करना ही जिंदगी का आपका सबसे अहम फैसला है, सबसे अहम प्रोजेक्ट है हमारा आपका, ये इधर होंगे या उधर होंगे, कौन सी लाइन में होंगे, वफादारों की या गद्दारों की, कौन सी लिस्ट में होंगे, इसकी फिक्र नहीं है हमें। यौम यासु सालिम असहाबुल जन्नत यौम इज़िन खैरुन मुस्तकर्रन व अहसनु मक़ीला, वो पाएंगे मंजिल खैरुन मुस्तकर्रन, मंजिल उनको मिलेगी हकीकत में। ये है कहानी, कहानी का आखिरी बाब, कहानी यहाँ ख़त्म होगी। शेक्सपियर की कहानी को मैं कहता हूँ आपसे कि शेक्सपियर की कहानी वो छः बाब में है, और तीन बाब तक जो है उसके अंदर जो है बदकिरदार लोग जो हैं गालिब रहते हैं, छाए रहते हैं, चौथे बाब से कहानी बदलना शुरू होती है, छठे बाब में जाकर के कहानी बिल्कुल पलट जाती है। जिस आदमी ने कहानी के सिर्फ तीन बाब पढ़े हैं वो यही समझता है कि दुनिया में नेकी का कोई मुस्तकबिल नहीं है, पर जिसने पूरी कहानी पढ़ी है वो जानता है कि रिजल्ट क्या होने वाला है, क्या रिजल्ट होने वाला है, उसको कोई फिक्र नहीं होती। अल्लाह के पैगंबरों ने, अल्लाह के रसूलों ने पूरी हकीकत हमारे सामने रखी है, हम जिस दुनिया में गुजार रहे हैं पूरी कहानी नहीं है हमारे सामने। हमें छठा बाब भी पढ़ना चाहिए उसका, जिसके अंदर जो है फैसला होगा हमारा, हकीकत में कामयाबी और नाकामी के फैसले होंगे। उसको अल्लाह ताला फरमा रहा है यौम याज़ु ज़ालिम वाला यदि, हाथ काट लेंगे उस रोज ये ज़ालिम, ज़ालिम वो कुरान करीम का इस्तिलाह है ये ज़ालिम का लफ्ज़, ज़ालिम का मतलब वो नहीं होता अत्याचारी, कुरान करीम जुल्म कहता है शिर्क को भी और बदअमली को भी। या इबाद लदीन असरफू अला अनफुसिहिम, गुनाहगार बंदो जिन्होंने अपने पर जुल्म किया है, इन शिर्क लज़ुल्म नज़ीम, बेशक शिर्क अल्लाह एक बड़ा जुल्म है। कुरान करीम गुनाहगारी को भी जुल्म कहता है और शिर्क को भी जुल्म कहता है। और वो शख्स ज़ालिम है जिसने फिक्र अमल की गलत राह इख्तियार की है, क्योंकि उसने एक तो कायनात की इस हकीकत के साथ जुल्म किया है कि अल्लाह के साथ उसने गद्दारी की है। ये बहुत बड़ा जुल्म है कि अपने मुने में हकीकी अपने मोहसिन के साथ गद्दारी की है उसने, ये उसके साथ जुल्म है, और ये अपने साथ भी जुल्म है कि अपने आप को बर्बाद करने का हमें कोई हक नहीं था, हमने अपने आप को खुद तख्लीक नहीं किया था, हमें अल्लाह ने हाथ पैर दिए थे, हमें अल्लाह ने सोच दी थी, दिमाग दिया था, जहन दिया था, इनको सही राह पे चलाना हमारा फ़र्ज था, हमने गलत राह पे चलाया तो हमने अपने आप पे भी जुल्म किया। जालिम उस रोज़ अपने हाथ काट लेगा, शिद्दत एहसास में आदमी अपने हाथ काट लेता है कि ये तो मामला ही उल्टा निकला, क्यों मैं याज़ो ज़ालिम आला यदई, अपने हाथ काट काट फेंकेगा। यकूल यारी तनि तखस तुम्हार रसूल सबीला, और कहेगा कि काश मैंने रसूल का ही रास्ता अपनाया होता, जिंदगी की चमक दमक मुझे धोखे में डाल गई, शैतान ने मुझे अपने जाल में फांस लिया, ये तो एक फरेब था जिसके अंदर मैं बर्बाद हो गया, मैं किस रास्ते को अपना लिया, मैंने क्यों अपना लिया, कामयाब नहीं हूं मैं। आज काट लेगा अपने हाथ पैर, याज़ु ज़ालिम अला यदई यकूल या लैतनी तख़्तु मअ रसूल सबीला, काश खुदा के रसूल कहते कहते थक गया, खुदा के रसूल अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं कि मैंने तो तुम लोग आग में कूदने के लिए बेकरार हो और मैं तुम्हारी कमर पकड़ पकड़ के तुम्हें आग के गढ़े से खींच रहा हूं, लेकिन तुम लोग मुझको धक्का देकर आग में कूद जाते। यह हदीस पाक ने पूछा, तुम्हें कमर पकड़ के घसीटता हूं मैं और तुम मुझे धक्का देकर लात मार के घुस जाते हो आग में, पैगंबरों के साथ ये रवैया रहा है। या अलै तनी तखास, आदमी कहेगा उस रोज काश मैंने रसूल की बात मान ली होती, सच्चे थे वो, सच बात थी, उन्होंने सही राह दिखाई थी, उन्होंने यही था मेरी कामयाबी का रास्ता, पर मैंने मानी नहीं उनकी बात। या वैलता लैतनी लम अत्तखिज फलानन खलीला यकूल या इतनी तखस्तु मअ रसूल सबीला व यौम तशक्ककु समाउ बिल गमाम व नुज़िलल मलाइकतु तंज़ीला, आसमान फट जाएगा उस रोज और फरिश्ते सब दरसब, वो अदालत खुदा की कायम होगी। अल मुल्क यौम हक़ुल रहमान, और बादशाही उस दिन हकीकत में सिर्फ अल्लाह के लिए होगी। आज भी उसी की है वैसे तो बादशाही, हकीकत में उसी की है आज भी। खुदा कहना ही चाहता है कि उस रोज सारे मुगालते दूर हो जाएंगे जो दुनिया में, सारे धुन छट जाएंगे और सारे पर्दे जो आंखों पे पड़े हैं इंसानों की सब फट जाएंगे, और उस दिन दिख जाएगा कि बादशाही हकीकत में सिर्फ अल्लाह की है। हदीस में अल्लाह के रसूल शायद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जमीन और आसमान को लपेट के अपनी मुट्ठी में ले लेगा और कहेगा ऐना मुलूकुल अर्व ऐनल जब्बारून ऐनल मुतकब्बिरून, कहाँ गए दुनिया के वो बादशाह, वो अकड़फों वाले नेता, वो मुतकब्बिर, वो फ़रायना वक्त किधर हैं आज, लिमनिल मुल्कुल यौम, कौन है आज बादशाह इस कायनात का। अब खुद ही जवाब देगा अल्लाहुल वाहिदुल कहार।
صرف خدا ہے واحد القہار اور کوئی بھی نہیں. ساری حکومتیں, سارے رونت بھرے چہرے اس روز خاک ہو جائیں گے. تو اس روز جو ہے الملک حقیقتی بادشاہی صرف خدا کے ہاتھ میں ہوگی, اور جو خدا کے ساتھ میں ہوں گے سینے انہی کی تنے ہوئے ہوں گے جو خدا کے ساتھ میں ہوں گے, اور جو خدا کی اپوزیشن پارٹی میں تھے ان کے چہرے پر دھول اڑ جائے گی. قطیرہ وجوہ قطیرہ, دھول اڑ جائے گی. نہیں دیکھا آپ نے یہاں پر ذرا سے وزارت میں رد بدل ہوتا ہے تو چمچوں کے چہرے رونقیں بدل جاتی ہیں, کسی کوئی بھی چمک آ جاتی ہے اور کسی میں جو ہے چمک بجھ جاتی ہے, ہوتا نہیں ہے منٹوں میں کچھ سے کچھ ہو جاتا ہے منٹوں میں. کہ ہمارے صاحب ہو گئے تو دیکھیے ان کے ساتھ والے کتنے چمک جاتے ہیں. تو جو خدا کے ساتھ ہیں اور جو خدا کے ہاتھ میں ساری سلطنت آ گئی ہے کائنات کی, تو کیا ان کے سینے نہیں تن جائیں گے اور کیا ان کے چہرے نہیں چمک جائیں گے؟ بہت کچھ سہا دنیا میں ہم نے, بہت کچھ ظلم برداشت کیے, بہت کچھ الزامات برداشت کیے, حق کی راہ میں بہت کچھ ستائے گئے ہم سب کچھ, لیکن آج تو بازی پلٹ گئی ہے. آج تو ہم نے منزل کو پا لیا ہے اپنی. کل تک جو فرائنے وقت تھے آج وہ زمین کے اوپر پڑے ہیں, گڑگڑا رہے ہیں, اور آج جو ہے اللہ واحد قہار کے ہاتھ میں ہے ساری طاقت, اور ساری طاقتیں آج ختم ہو چکی ہیں, ماند ہو چکی ہیں. یہ اس دن جو ہے اللہ تعالیٰ فرمائے الملک یوم حق الرحمن وکان یوم الکافرین عسیرا, اور خدا کا انکار کرنے والوں اور خدا کی راہ پر نہ چلنے والوں کے لیے بڑا کٹھن دن ہوگا, بڑا کٹھن دن ہوگا. یہ سب کچھ جو لوٹ پلٹ ہو جائے گی وہ بڑا کٹھن دن, ساری زندگی کے اعمال اکھڑ کے آ جائیں گے. جو کچھ بھی اپنی فرونی میں کرتے رہے زندگی میں وہ سب کچھ نکل کے آ جائے گا, سی بی آئی انکوائری بیٹھ جائے گی, یہ ہو جائے گا. تو اس لیے بڑا بھاری پڑ جائے گا وہ دن ان کے لیے, کہاں ہے کافی ناصیرہ, بڑا بھاری ہوگا وہ دن. وَيَوْمَ يَعَصُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا, اور ظالم پکارے گا کہ کاش میں نے رسول کی راہ اپنائی ہوتی. یا وَيْلَتَىٰ لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا, اور لوگ کہیں گے کہ کاش ہم نے فلانوں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. قرآن کریم کی بڑی اہم آیت ہے. کیوں بدلتے ہیں انسان کے خیالات, سوچ, سوچ کا انداز, سوچ کا دھارا کیوں بدلتا ہے آدمی کا, ایک مخصوص راستے پہ کیوں چلتا ہے آدمی, کیوں اپنے پیر پہ کہاڑی مارتا ہے انسان, اس کی پسند اور ناپسند کے زاویے بدل کیوں جاتے ہیں؟ یہ اس کے دوست, اس کا ماحول, اس کے اٹھنے بیٹھنے والے ہوتے ہیں جو اس کو خیالات دیتے ہیں. آدمی اپنے دوستوں کے ساتھ, حضور نے ارشاد فرمایا المرء مع من احب, آدمی المرء علی دین خلیلی, دوست کے اس پہ چلتا ہے آدمی, بتایا ہے اس پر, دوست کی راہ پہ چلتا ہے آدمی, دوست کی بتائی ہوئی راہ پر چلتا ہے. دوست کا انتخاب معمولی چیز نہیں ہے. کون میرے ساتھ ہیں, میری پارٹی, میری تنظیم, میری جماعت, میرا حلقہ احباب کیا ہونا چاہیے, یہ کوئی معمولی سوال نہیں ہے. معمولی سے بات آدمی کو بڑی بلڈ لائٹ میں لیتا ہے آدمی اس کو, میں کن لوگوں سے جڑوں اور کن سے ٹوٹوں اور کون سی تنظیم سے جڑوں اور کون سی پارٹی میں لگوں, یہ معمولی سوال نہیں ہے. اسی سے آدمی کو سوچ ملتی ہے, زندگی کا ڈھب ملتا ہے, انداز نظر ملتا ہے, اسی سے ملتا ہے. اس لیے حضور نے ارشاد فرمایا کہ اپنے دوست کے انتخاب میں احبیب حبیب آسان یقون بغیر یوم اما, حقیقت میں دنیا میں انسان کا دوست حقیقت میں تو کوئی ہے نہیں, اگر کوئی دوست ہے تو اللہ تعالیٰ ہے ہمارا. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میں کسی کو دنیا میں دوست بنا سکتا تو یقیناً ابو بکر صدیق کو بناتا. آپ کے الفاظ ہیں کہ لَتَّخَذْتُ أَبَا بَكْرٍ خَلِيلًا, اگر میں اللہ کے سوا کسی کو اپنا دوست بناتا تو میں ابو بکر کو اپنا دوست بناتا. دنیا میں حقیقت میں دوست تو صرف اللہ ہی ہے. حضور کے آخری الفاظ یہ تھے کہ اللہم انت رفیق العلیٰ یا بلی رفیق العلیٰ, تو ہی ہے سب سے بڑا دوست, سچا دوست اللہ تعالیٰ. حالانکہ ابو بکر صدیق اللہ حضور کے ایسے دوست تھے کہ فخر کیا جا سکتا ہے دوستی کے اوپر. حضور کے بڑی سمجھیے, کسی نے کاٹ لیا, حضور زانو پہ سر رکھے ہوئے تھے, تکلیف برداشت کرتے رہے لیکن حضور کی نیند میں فرق نہیں آنے دیا. دوستی کا حال دیکھیں آپ, سانپ نے کس کیڑے نے کاٹا, شدت تکلیف سے آنسو ٹپکے حضور اقدس کے چہرے پہ گرے تو حضور کی آنکھ کھلی تو کہا وہ بکر بات کیا ہے,
فرمایا کہ کسی زہریلے جانور نے کاٹ لیا ہے میرے, لیکن اس لیے نہیں حرکت کی کہ حضور کی نیند میں فرق نہ آ جائے. اتنی محبت حضور سے. مدینہ پہنچے تو حضور کے الفاظ دیکھیں, عمر صدیق رضی اللہ عنہ کے, دودھ لائے کہیں سے ایک پیالہ حضور کو پلایا اور کہا, اور فرماتے ہیں شریب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتا شبع, تو یعنی حضور نے دودھ پیا, اتنا پیا اتنا پیا کہ میرا پیٹ بھر گیا. دودھ حضور نے پیا اور فرما رہے ہیں میرا پیٹ بھر گیا, اتنا شدت تعلق حضور سے پیا حضور نے, اور دودھ کہتے ہیں میرا پیٹ بھر گیا حتا شبع. لیکن ان کو بھی حضور فرما رہے ہیں کہ اگر میں کسی کو دوست بناتا ہوں تو ابوبکر کو بناتا ہوں. حقیقی معنی میں دوست سچا وہ ہوتا ہے جو آپ کو راہ دکھائے, صحیح راہ پہ چلائے. پارٹی تنظیم کا انتخاب معمولی چیز نہیں ہوتی, جن کے ساتھ آپ جڑے ہیں وہ آپ کے دوست ہوتے ہیں, وہ آپ کا حلقہ ہوتا ہے, وہ آپ کو ایک راہ دکھاتا ہے, سوچ دکھاتا ہے, ایک لائن دیتا ہے. گمراہی تو گمراہی آ جائے گی آپ کے اندر, مسلک پہ لڑانا سکھائے گا تو مسلک پہ لڑیں گے آپ, جن سے بھی جڑیں گے آپ قومی لوگ سیکولر لوگوں میں بیٹھ جائیں گے تو قومی دھارا بہانے لگیں گے آپ, آپ کو وہی باتیں اچھی لگنے لگتی ہیں. فرائیڈ نے کہا ہے کہ اگر آپ 40 دن پاگلوں میں رہ لیں تو آپ کو پاگلوں کی باتیں اچھی لگیں گی, یعنی مستقل 40 دن اگر آپ پاگلوں کے ساتھ گزار لیں تو آپ کو پاگلوں کی ادائیں اچھی لگیں گی. آدمی آس پاس بیٹھنے والوں کے حالات کو یعنی لیتا ہے اپنے اندر, اپنے خیالات میں, اپنے اعمال میں, ہر چیز میں اپناتا ہے آدمی, اس کی شکل میں, اس سانچے میں ڈھال لیتا ہے اپنے آپ کو آدمی. اس کو وہی چہرے بھی اچھے لگتے ہیں پھر جن کے ساتھ مستقل اٹھتا بیٹھتا ہے, وہی لباس, وہی انداز نظر, وہی فکر, وہی سوچنے کا انداز اس کا ہو جاتا ہے. تو جب یہ بات ہے کہ آدمی اتنا گہرا اثر لیتا ہے حلقے سے, اپنے تنظیم سے, تو پھر ہم ہر چیز کو چیک کرتے ہیں, یہ کپڑا میرے لیے ٹھیک رہے گا یا نہیں, یہ مکان میرے لیے ٹھیک رہے گا یا نہیں. آخر آخرت ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے, تو ہمیں یہ چیک کرنا چاہیے کہ مجھے بیٹھنے کے لیے کون سا حلقہ ٹھیک رہے گا, جس پر میری اخروی نجات کا دار و مدار ہے. یہ آسان بات نہیں ہے کہ آپ نے چن لیا کوئی بھی. آج دوستی کا جو معیار ہے وہ سیاسی مفادات ہیں, سیاسی مفادات. لوگ ان اشخاص سے وابستہ ہوتے ہیں جو سیاسی چمک دمک رکھتی ہیں, ان کے لیے پیسہ بھی قربان کرتے ہیں, ان کے لیے راتیں بھی قربان کرتے ہیں, ان کے لیے جھنڈے بھی لہراتے ہیں, چاہے نہ وہ آخرت کا کچھ دیں نہ دنیا کا کچھ دیں نہ دیں, لیکن اس نام پر لوگ رشتے بناتے ہیں. لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ آپ کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ اخروی مفادات کے نام کے اوپر رشتے بنائیں. جو آپ کا اصل مسئلہ ہے وہ کون سا ہو سکتا ہے؟ وہ حلقہ, اس کو سوچنا, دوستوں کا وہ کون سا حلقہ ہو سکتا ہے جو آپ کو صحیح سوچ دے, یہ آپ کا سب سے پہلا فرض ہے. یہ زندگی کا بہت اہم مسئلہ ہے. یہ وہ قرآن کہہ رہا ہے کہ آدمی سر پیٹ کے کہے گا اس دن کہ کاش میں نے ان کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا جنہوں نے مجھے اس راہ کے اوپر ڈالا. یا وہی لذا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, ان کے ساتھ نہ اٹھتا بیٹھتا میں, ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے ان کی سوچ میرے اندر آئی, ان کی سی باتیں کرنے لگا میں. ہوتا نہیں ہے کہ وہ زبان تک بدل جاتی ہے. آپ کمیونسٹوں میں بیٹھیں گے تو بورژوا کا لفظ بہت بولیں گے, سرمایہ دار کا لفظ, رجت پسند کا لفظ بہت بولیں گے. سیکولر لوگوں میں بیٹھیں گے تو قومی دھارا کا لفظ بہت بولیں گے آپ, گنگا جمنا کا لفظ بہت بولیں گے آپ, گنگا جمنی تہذیب کا لفظ بہت بولیں گے آپ. ہر ایک کی ایک لینگویج ہوتی ہے, ہر ایک کی آپ زبان سے پہچان لیتے ہیں آپ کے کن لوگوں میں بیٹھنے والا آدمی ہے. بھائیو بزرگوں اور دوستوں کہہ رہا تو کون کہاں بیٹھتا ہے, برادران اسلام کہہ رہا تو کہاں بیٹھتا ہے, بیان ہوگا تو کہاں بیٹھتا ہے, تقریر ہوگی تو کہاں بیٹھتا ہے, مصطفیٰ کہہ رہا ہے تو کہاں بیٹھتا ہے, رسول اللہ کہہ رہا ہے تو کہاں بیٹھتا ہے. لفظ سے پہچان لیتے ہیں نا آپ تو, لفظوں سے پہچان لیتے ہیں آپ تو. ہر چیز کا اثر آتا ہے, ہر چیز کا اثر آتا ہے ساتھ بیٹھنے سے. ان کے انداز فکر, ان انداز فکر, تو آدمی جو ہے یہ طے کرے پہلے. دو پیسے مٹی کی ہانڈی رہتا ہے تو آدمی طے کرتا ہے کہ میں لوں نہ لوں اس کو, کن لوگوں کے ساتھ بیٹھے وہ, یہ ضروری بات ہے. ویسے تو توڑ جوڑ تو چلتا ہی ہر چیز میں, مذہب میں بھی توڑ جوڑ چلتا ہے, مذہب کے اندر بھی. اب ہمارا یہ حلقہ احباب ہے جو درس قرآن کا ہے. کتنی باتیں جو نئے لوگ آئے انہوں نے سنی ہوں گی کہ یہاں پر تو گمراہ کیا جاتا ہے, یہاں تو صحابہ کا اوپر توہین کی جاتی ہے, یہاں تو بزرگوں کا اوپر توہین کی جاتی ہے, اور یہاں تو جو ہے حضور کے اوپر حملے کیے جاتے ہیں. اب یہ نے کیا کیا سنا ہوگا آپ نے, لیکن دیکھا ہوگا آپ نے کہ یہ جہاں آتے تو آپ کا ایمان تازہ ہوتا ہے, یہاں آپ کو ایک جلا ملتی ہے شعور کو, آپ کے روحانی شعور کو. ایسا کچھ نہیں ہے, ایک بار جانے کے بعد آپ کسی پروپیگنڈا کا شکار نہیں ہوتے, کیونکہ جن آدمی جن لوگوں سے وابستہ ہوتا ہے اس وابستگی سے وہاں سے کچھ چیزیں لے کر آتا ہے. آپ اگر باہر سے آئے ہیں, باہر جن لوگوں سے آپ وابستہ تھے, جب تک وہ آپ کو جو کچھ بتاتے تھے آپ کو وہ باتیں سچ لگتی تھی.
وہ باتیں آپ کو محسوس ہوں گی, حقیقت سامنے آنے سے, ساتھ رہنے سے کھلتی ہے نا, کھلتی ہے. صحیح سوچ مجھے کہاں سے ملے گی, صحیح دین مجھے کہاں سے ملے گا, آپ دیکھتے ہیں صحیح مال مجھے کہاں سے ملے گا, آپ دیکھتے ہیں نہیں مارکیٹ میں, خالی شکل سے امیٹیشن دھوکا نہیں کھاتے آپ. تو کیا دین کے معاملے میں مجھے صحیح دین صحیح سوچ کہاں سے ملے گی, آپ کا کوئی فرض نہیں بنتا. صحیح ڈاکٹر کو آپ ڈھونڈتے ہیں تو دین میں صحیح سوچ کو آپ نہیں ڈھونڈیں گے, یہ آپ کا فرض نہیں بنتا. جتنا بھی خدا نے آپ کو شعور دیا اور آپ کو عقل دی ہے, یہ ضروری ہے. جو قرآن اس سوال کو رکھ رہا ہے آپ کے سامنے, کہ آدمی سر پیٹ لے گا کہ کاش میں ان لوگوں کے ساتھ اٹھک بیٹھک نہ کرتا, کیونکہ لقد اضلنی یعنی ذکری بعد اس جانی, سچائی تو میرے سامنے تھی, میں قبول بھی کر سکتا تھا, انہوں نے ہی بھٹکا دیا مجھے اس راستے سے. لقد اضلنی یعنی ذکری بعد اس جانی, انہوں نے بھٹکا دیا مجھے, سچ میرے سامنے تھا پر بھی بھٹکا دیا انہوں نے. وکان الشیطان للانسان خذولا, اور واقعی یہ شیطان جو ہے وہ انسان ہو یا انسانی, انسانوں میں سے ہو یا جنوں میں سے, شیطان تو دونوں طرح کے ہوتے ہیں. شیاطین الانس والجن وحی بعض من بعض, قرآن نے کہا شیطان جو ہوتے ہیں یہ وسوسے ڈالنے والے, یہ پروپیگنڈا کرنے والے, یہ جھوٹ بولنے والے, یہ تو آدمی کو عین موقع پر, خذول کہتے ہیں وہ شخص جو عین موقع پہ دھوکہ دے جائے, مصیبت میں ساتھ چھوڑ جائے. للانسان خذولا, یہ انسان کو موقع پر دھوکہ دے دیتے, مخلص نہیں ہوتے. تو یہ قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ آپ اپنا اصل مسئلہ سامنے رکھتے ہوئے, نہیں آخرت کا. انسان کے لیے قرآن نے جو مسئلہ رکھا ہے وہ آخرت کا اصل مسئلہ, اور آخرت کو سنوارنے کے لیے دنیا کو امتحان کے دار الامتحان بنایا اس نے. اور دار الامتحان ہونے کا مطلب یہ کہ آپ کا ہر عمل خدا کے بنائے ہوئے ضابطے کے مطابق گزرے پوری زندگی, کوئی ایک سیکشن نہیں کہ صرف ایک تفصیل سے, یہاں تو یہ بات آتی ہے, اس کو بار بار دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن کریم میں ہم کو وہ آدمی نہیں ملتا, میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں, جو روایتی مذہب ہمارے سامنے پیش کرتا ہے. پورا قرآن 30 پارے پڑھ جائیے, ہم کو وہ آدمی نہیں ملتا پورے قرآن میں. پورے قرآن میں ہمیں کشمکش ملتی ہے, پورے قرآن میں ہمیں مخالفوں سے ٹکراؤ ملتا ہے, پورے قرآن کے اندر ہمیں حنین بدر اور احد ملتے ہیں. قرآن کے اندر قرآن کریم کی آیتیں مسلمانوں کو ابھار رہی ہیں, متحد کر رہی ہیں. قرآن کریم میں ساری چیزیں ملتی نہیں ہیں جو آج ہمارے مذہب کی پہچان مانی جاتی ہیں, وہ چیزیں ہمیں نہیں مل رہی ہیں. وہ گھٹا ہوا مذہبی ماحول قرآن کریم میں نہیں مل رہا ہے. قرآن کریم تو ایک افینسو کتاب لگ رہا ہے, پوری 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 پڑ جائے 30 کے 30 پارے. آپ مجھے وہ مذہبی انسان دکھا دیجئے قرآن میں کسی ایک سطر پہ بھی, جس کو آج کرائٹیریا مانا جاتا ہے ایک معیاری مذہبی انسان کا, وہ پورے قرآن میں کہیں نہیں دکھا سکتے آپ. میرا چیلنج ہے, وہ انسان ملے گا ہی نہیں آپ کو اس قرآن کے اندر, وہ یہاں نہیں ملے گا. قرآن میں تو بالکل وہ انسان ملے گا عجیب و غریب, وہ کہیں جو بدر میں کھڑا ہے, کہیں احد میں کھڑا ہے, کہیں حنین میں کھڑا ہے. قرآن کے اندر وہ جو دشمنوں کو پہچانتا ہے, وہ جو اپنے ان سوالات میں الجھتا نہیں ہے میدان حشر میں, جو خدا یہ سوالات بالکل نہیں کر رہا جن پہ آج ہمارا مذہبی انسان لڑ رہا ہے, کوئی سوال نہیں اس پورے قرآن میں ملتا ہمیں. وہ بحث نہیں, چھوتا نہیں قرآن ان چیزوں کو, اس ذہن کو وہ چیز ہی نہیں ہے. تو پھر یہ جو بنتا ہے ہمارا ذہن, یہ چیزیں جو اہمیت اختیار کرتی ہیں ہمارے دماغ میں, یہ کیوں؟ کیونکہ ہم نے اپنا وہ حلقہ احباب چنا ہے جہاں پر وہی ٹاپک زیادہ اہم ہے, وہی چیزیں زیادہ اہم مانی جاتی ہیں. اور جب سنتے ہیں میکیاولی نے کہا ہے نا کہ ایک جھوٹ کو آپ 20 بار سن لیجیے تو وہ سچ لگنے لگتا ہے. تو ایک چیز کو جب آپ سنتے ہی رہتے ہیں وہ چیز آپ کے جو ہے لاشعور میں چلی جاتی ہے, اسی کو آپ سب سے اہم چیز مان لیتے ہیں. قرآن کریم یہ آپ کو بہت پوائنٹ کی چیز دے رہا ہے, چیک کر لو یہ کہ سر نہ پیٹنا پڑے ماں یہ نہ کہنا پڑے کہ اے اللہ یہ میں کن لوگوں میں بیٹھ گیا جنہوں نے میرا دماغ کا کباڑا کر دیا, کاش میں نے ان کو اپنایا ہوتا, کاش میں نے اٹھک بیٹھک ان کے ساتھ نہ کی ہوتی, کیونکہ انہوں نے تو مجھ کو لقد اضلنی یعنی ذکر بعد اذ جانی, سچائی میرے سامنے تھی پھر بھی انہوں نے مجھے پھسلا دیا, اس بہکا کے ہٹا دیا مجھے. وکان الشیطان للانسان خذولا, اور واقعی یہ شیطان جو ہوتا ہے یہ تو موقع پر دھوکہ دے جاتا ہے آدمی, جہاں کامیابی یا ناکامی کا حقیقی فیصلہ ہونا ہے ٹھیک وہیں دھوکہ دیتا ہے. وکان الشیطان, اور آگے یہ رسول کی شکایت ہے, اس کو ایک پورا دس چاہیے. وقال الرسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اور رسول بھی حشر کے دن خدا کے سامنے یہ شکایت لے کے آئے گا کہ اے خدا انہوں نے تو اپنے دوستوں کی پارٹی کو اپنایا اور تیرے قرآن کو تو پیچھے ڈال دیا انہوں نے. یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, میری قوم نے, حضور اپنی قوم کو کہہ رہے ہیں, میری قوم نے اس قرآن کو جو تو نے ان کے لیے دیا تھا ہدایت کے لیے, مہجورا, انہوں نے تو دیکھا بھی نہیں پلٹ کے اس کی طرف کہ وہ کیا رہا ہے.
یہ تو اپنی سوچ کے سارے اصول لیتے رہے ان کے ساتھ جن کے ساتھ یہ اٹھتے بیٹھتے تھے. یہ شکایت کرے گا اللہ کا رسول اللہ کے دربار میں, اے معمولی شکایت نہیں, اور شکایت کرنے والا بھی معمولی نہیں ہے. اس پہ تو پورا درس انشاءاللہ اگلے ہفتے ہوگا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.